अब वो मेरे साथ नहीं है, समझे ना। अब वो मेरे साथ नहीं है, समझे ना। समझाने की बात नहीं है, समझे ना। अब वो मेरे साथ नहीं है, समझे ना। समझाने की बात नहीं है, समझे ना। और तुम मांगोगे और तुम्हें मिल जाएगा। तुम मांगोगे और तुम्हें मिल जाएगा। प्यार है ये खैरात नहीं, समझे ना। आदाब अर्ज़ है दोस्तों, मैं आपका दोस्त आयतुल्लाह आयत उर्दू लवर्स यूट्यूब चैनल पर आप तमाम दोस्तों का पुरखुलूस इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग एक अच्छे एस्पिरेंट की कॉपी को देखेंगे। ये आंसर है और आपको नज़र आ रहा है दोस्तों, ये उर्दू में तनकीद निगारी की इब्तदा, उर्दू में तनकीद निगारी की इब्तदा और इर्तका पर रोशनी डालिए। तो इस आंसर को मैं इसमें देखूंगा, इसमें कम ही कमियां निकलेंगी क्योंकि ये एक अच्छी कॉपी है। तो मैं अक्सर ऐसी कॉपी को लाता हूँ यहाँ पे चैनल पे ताकि कम वक्त में जो है मैं उसको देख लूँ, क्योंकि अगर वैसी कॉपी रहेगी जिसमें बहुत सारी कमियाँ रहेंगी तो वक्त ज़्यादा लगेगा देखने में। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। यहाँ से जवाब है, सवाल है उर्दू में तनकीद निगारी की इब्तदा और इर्तका पर रोशनी डालिए, और यहाँ से जवाब है। ये जवाब देखिए कि तनकीद अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके लुग़वी मानी परखने या अच्छे बुरे का फ़र्क मालूम करना है। तनकीद मगरिब की देन है और अंग्रेज़ी अदब ने हमें इसके उसूल व ज़वाबित दिए हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छा लिखा गया है, इब्तदाइया इसका बहुत अच्छा है। अब यहाँ से यूँ तो तनकीद की बहुत सी किस्में मौजूद हैं, जिनमें अदबी तनकीद, रोमानी तनकीद, मार्क्सी तनकीद, अमली तनकीद, नज़रियाती तनकीद वगैरह अहम है। हर एक नक्काद अपनी तनकीद अलग अलग नज़रिए से पेश करता है। ठीक है। उर्दू ज़बान में तनकीद की इब्तदा तज़किरे से शुरू होती है। तज़किरा में कोई मगरिबी ख़यालात करिए, मगरिबी ख़यालात का मौजू नहीं होता है, इसलिए जदीद नक्काद जैसे कलीमुद्दीन अहमद ने तज़किरे को गैर ज़रूरी बताया है। फास्ट चलेंगे, जहाँ कुछ कमी मिलेगी तो वहीं पे देखेंगे। यूँ तो उर्दू में बहुत से तज़किरे मौजूद हैं जिनमें मीर तकी ऐसे लिखिए, शोशा नहीं होगा, बगैर शोशा के। मीर तकी मीर की किताब निकात शोरा, गुलाम हमदानी मसफ़ी की किताब तज़करा हिंदी, और नवाब शेफ्ता की किताब गुलशन बेखार, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब आब हयात वगैरह बहुत ही अहम है। ठीक है। बहुत से नक्कादों का मानना है कि उर्दू में तनकीद की इब्तदा मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की किताब मुक़द्दमा शेर व शायरी 1893 से शुरू होती है। तो ईस्वी दीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर होगा। जहाँ भी अगर आपको ईस्वी याद है तो फ़ौरन ईस्वी दीजिए। इन्फॉर्मेशन जितना ज़्यादा से ज़्यादा देने की कोशिश करिएगा उतना ज़्यादा अच्छा आंसर माना जाता है। तो शुरू होती है इस किताब में शेर और शायरी, शेर व शायरी कर दीजिए, ज़्यादा सही रहेगा। इसको वाव कर दीजिए, शेर व शायरी के लिए खूबियों और उनकी शर्तों का जिक्र किया है। जैसे खूबियों के लिए सादगी, असलियत और जोश को ज़रूरी बताया है, वहीं शर्तों के लिए तख़य्युल, मुताले कायनात और तफ़हुस अल्फाज मतलब आम फ़हम अल्फाज का इस्तेमाल करना ज़रूरी बताया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ से देखिए, इसके बाद तरक्की पसंद तहरीक ने उर्दू अदब को सबसे ज़्यादा मुतासर किया और उर्दू तनकीद को एक नया ज़हन दिया, एक नया ज़हन, एक नया मिजाज और एक मुनफरद किरदार नसीब हुआ, उर्दू अदब को नसीब हुआ। ठीक है। यहाँ कुछ लग रहा है, आप ठीक कर लीजिएगा, उर्दू अदब को नसीब होता है।
اور اس کے بعد یہاں سے اس تحریک سے جڑے ایک نقاد علی سردار جعفری، علی سردار جعفری کرنا ہے، علی لکھنا ضروری ہے، علی سردار جعفری کی باتوں کو دیکھیے، ٹھیک ہے، باتوں کو دیکھنا ہے۔ یہاں پہ آپ کو لکھنا ہے کہ علی سردار جعفری یوں رقم تراز ہیں، رقم تراز، رقم تراز، یا پھر علی سردار جعفری یوں لکھتے ہیں، ٹھیک ہے، باتوں کو ہٹا دیجیے گا۔ اب یہ جو آپ نے اٹھایا ہے تو یہاں آپ اگر آپ دے سکتے ہیں، یاد رہے کہ ایک تو آپ کا آ ہی گیا علی سردار جعفری، تو نام مصنف کا آ ہی گیا، تو ان کی کتاب کا نام لکھنا ہے، پھر رائٹر کا نام لکھنا ہے، پھر پیج نمبر بھی آپ کو یہاں دے دیجیے گا تو زیادہ بہتر ہوگا، اتھینٹک ہو جائے گا۔ اب یہاں سے دیکھیے ان سب کے بعد بہت بڑے نقاد، بہت بڑے نقاد مت لکھیے، ان سب کے بعد ایک بڑے نقاد، یہاں پہ آپ کو کرنا ہے ایک بڑے نقاد، ایک بڑے نقاد یا تنقید نگار دونوں صحیح ہے۔ کلیم الدین احمد صاحب آتے ہیں، اور ان کی کتاب کلیم الدین احمد صاحب آتے ہیں نہیں، کلیم الدین احمد صاحب منظر عام پر آتے ہیں، ٹھیک ہے، ایسا لکھیے۔ اور ان کی کتاب، ان کی مشہور کتاب، یہاں مشہور جوڑیے گا، ان کی مشہور کتاب اردو تنقید پر ایک نظر 1942 عیسوی میں شائع ہوئی، اور دوسری بار ترمیم و اضافہ، تو ترمیم و اضافہ تھوڑا آپ نے غلط لکھا ہے، تو آپ کو ایسے لکھنا ہے ترمیم، ترمیم، یہ ہوا ترمیم، وہ الگ ہوگا، وہ اضافہ، اضافہ زواد سے ہوتا ہے، ترمیم و اضافہ اس طرح سے، ٹھیک ہے، اضافہ زواد سے۔ ترمیم و اضافہ کے بعد دوبارہ شائع ہوئی، دوبارہ ہے سے بھی لکھ سکتے ہیں آپ، شائع ہوئی، دوبارہ کب شائع ہوتی ہے تو 1982 عیسوی میں، عیسوی کنفرم کر لیجئے گا، جس کے دیباچہ میں تنقید کے صحیح معنی بتائے گئے ہیں۔ تو صحیح معنی، پہلی بات تو صحیح کو ہے جو سا نکال کے آپ کو لکھنا ہے صحیح، اب معنی یہ معنی ہے، یہ معنی، تو یہاں سے معنی ہوا عین کے ساتھ آئے گا، عین کے ساتھ ہوگا، عین آپ نے نہیں لگایا ہے۔ تو آگے بڑھتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو، یہاں سے دیکھیے کلیم الدین احمد کی تنقید مارکسی تنقید پر مشتمل ہے۔ ان کے بارے میں بعض نقاد لکھتے ہیں کہ کلیم الدین احمد ادب میں اس طرح داخل ہوئے جیسے کوئی مست ہاتھی شیشہ گڑ کی دکان میں گھس جائے، ٹھیک ہے۔ اردو ادب کے اور بھی نقاد، جیسے اور بھی ناقدین کر دیجئے زیادہ صحیح رہے گا، ناقدین پلورل ہے نقاد کا، اور بھی ناقدین جیسے محمد حسن، گوپی چند نارنگ، پورا نام لکھنا ہے، یہ شاعر نہیں ہے، جب شاعر ہوتا ہے تو غالب، میر، اقبال، فراق، فیض، مطلب صرف آپ ایک ورڈ جو ان کا تخلص ہوتا ہے وہ لکھ کر کے آپ آگے بڑھ جاتے ہیں، لیکن یہاں پہ ہے کیا کہ پورا نام لکھے گا زیادہ بہتر ہوگا، تو آپ کو پورا گوپی چند نارنگ لکھنا ہے۔ یہاں فاروقی لکھا ہے آپ نے، تو فاروقی شمس الرحمن فاروقی ہے، اس سے پہلے بھی ایک فاروقی صاحب ہوتے ہیں، خواجہ احمد فاروقی، جو کہ شعبہ اردو دہلی یونیورسٹی کے بانی ہیں، تو یہ ہے کہ پورا نام لکھیے گا تو کنفرم ہوگا، صحیح رہے گا۔ تو وزیر اعلیٰ سلیم احمد وغیرہ نے تنقید کا دائرہ بہت وسیع کیا، وسیع، تو وسیع سین سے وسیع لکھیں گے، سین سے، ٹھیک ہے، وسیع کیا اور اردو ادب کو ایک نئی راہ دکھائی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں سے یہ کنکلوژن ہے آپ کا، الغرض اردو ادب کی تنقید نگاری میں نقادوں نے الگ الگ طریقوں سے اپنی تنقیدی خیالاتوں کو پیش کیا۔ تو خیالاتوں سے ایک ورڈ یاد آ گیا مجھے، ایک بار ہوا کیا تھا کہ سیمینار ہوا تھا 3 دنوں کا، جب اختتام پذیر ہوا سیمینار تو جو اختتامیہ خطبہ ہوتا ہے تو اس میں پروفیسر صاحب آئے، پروفیسر ایسوسیٹ نہیں، پروفیسر، وہ آئے اور بول رہے ہیں کہ آپ لوگ سارے لوگ تشریف لائے اور آپ لوگوں کا کن الفاظوں میں شکریہ ادا کروں۔ تو اب الفاظوں تو کچھ ہوتا نہیں ہے، لفظ ہے، لفظ کا پلورل الفاظ ہے،
لفظ کا پلرل الفاظ، اگر آپ الفاظوں کریں گے تو غلط مانا جائے گا، سیدھی سی بات ہے۔ تو ٹھیک وہی بات یہاں ہے، خیال کا پلرل خیالات ہے۔ خیال کا پلرل کیا ہوتا ہے؟ خیال کا پلرل خیالات ہوتا ہے، تو آپ نے خیالاتوں کر دیا ہے تو یہ غلط مانا جائے گا۔ آپ کو خیالاتوں ورڈ کبھی استعمال ہی نہیں کرنا ہے زندگی میں، ٹھیک ہے۔ تو پیش کیا جو اردو ادب کی ترقی کے لیے اہم رول نبھائی۔ تو رول نبھائی، رول جو ہے نا، رول ادا کیا جاتا ہے، جو رول ادا کرتے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اداکارہ، اداکار ہے، اگر فیمیل ہے تو اداکارہ بولتے ہیں۔ تو رول ادا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں آپ یہ کر لیجئے کہ اہم رول ادا کیا، ادا کیے، پلرل ہے، بہت سارے لوگوں کا آپ نے نام لیا ہے، تو اہم رول ادا کیے، ٹھیک ہے۔ اور نبھانا وہاں لگتا ہے جیسے کہ محبت لوگ نبھاتے ہیں، وعدہ نبھاتے ہیں، تو اس طرح سے ہوتا ہے۔ تو دوستو آج یہیں تک رکھتے ہیں۔ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔